السلام علیکم ناظرین. ناظرین جس ملک کے 22,000 سے زائد کلیدی عہدوں پر براجمان افسران نے امریکہ، کینیڈا، انگلینڈ و آسٹریلیا کی شہریت لے رکھی ہو، جن کا مستقبل پاکستان نہیں، وہ دوران ملازمت ملکی مفادات کے ساتھ کیا حشر کرتے ہوں گے؟ ناظرین اس کے بارے میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل گھوم جا کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کیجئے اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے. ناظرین سپریم کورٹ میں پیش کی گئی ایک رپورٹ جو آج ہم آپ کو بتاتے ہیں، یہ حیران کن انکشافات کہ ایک غریب عوام کے ساتھ یہ لوگ کیا سلوک کرتے ہیں اور بابو بن کر حکمرانی کرتے ہیں لیکن چپکے سے ملک سے چلے جاتے ہیں. ان کا مستقبل پاکستان نہیں بلکہ وہ یورپ، امریکہ کے ممالک ہوتے ہیں. ناظرین پاکستان میں دوہری شہریت کے حامل مرد و خواتین سرکاری افسران، پاکستان میں دوہری شہریت والے افسران کی تعداد تقریباً 22,380 ہے، جن کی ایک طویل فہرست ہے. اس میں 1100 کا تعلق صرف پولیس اور بیوروکریسی سے ہے اور ان میں 540 کینیڈین، 240 برطانوی اور 190 کے قریب امریکہ کے بھی شہری ہیں. درجنوں سرکاری ملازمین نے آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، ملیشیا اور ایئرلینڈ جیسے ملکوں کی بھی شہریت حاصل کر رکھی. 110 سرکاری افسران میں اہم حکومتی عہدوں پر براجمان ہیں، گریڈ 22 کے 6 جبکہ ایم پی 1 سکیل کے 11، گریڈ 21 کے 40، گریڈ 20 کے 90، گریڈ 19 کے 160، گریڈ 18 کے 220 اور گریڈ 17 کے کم و بیش 160 افسران شامل ہیں. اسی طرح داخلہ ڈویژن کے 20، پاور ڈویژن کے 44، ایویشن ڈویژن کے 92، خزانہ ڈویژن کے 64، پیٹرولیم ڈویژن کے 96، کامرس ڈویژن کے 10، آمدن ڈویژن کے 26، اطلاعات و نشریات کے 25، اسٹیبلشمنٹ کے 22، نیشنل فوڈ سیکورٹی کے 7، کیپیٹل ایڈمنسٹریشن کے 11، مواصلات کے 16، ریلوے ڈویژن کے 8، کیبنٹ ڈویژن کے 6 افسران دوہری شہریت کے حامل ہیں. سب سے زیادہ دوہری شہریت کے حامل افراد کا تعلق محکمہ تعلیم سے ہے اور ان کی تعداد 140 سے زیادہ ہے. قومی ایئر لائن کے 80 سے زیادہ، لوکل گورنمنٹ 55، سپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کے 55، نیشنل بینک کے 30، سائنس اور ٹیکنالوجی کے 60، زراعت کے 40 سے زائد، سیکورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن کے 20، اپاشی کے 20، سوئی سندرن کے 20، سوئی نادرن کمپنی کے 20، پی ایم ایس کے 17، پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے 14، نادرا کے 15 ملازمین دوہری شہریت کے حامل ہیں. دوہری شہریت کے حامل اہم شخصیات کی لسٹ آپ ہمارے ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں، سب کے نام اور عہدے موجود ہیں، کیونکہ اگر ہم ان سب کی تفصیل اگر آپ کو دینا چاہیں تو یہ ویڈیو بہت لمبی بن جائے گی. تو اس کے لیے آپ ہمارے ڈسکرپشن میں دیکھیے، وہاں پر ان تمام افراد کے نام، عہدے اور ان کے گریڈ موجود ہیں. امید ہے کہ ناظرین آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل گھوم جا کو سبسکرائب کر لیجئے اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے، جبکہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجئے.